کوئی چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہو اللہ اس کو تھوڑی دیر کے لیے پینڈنگ کر دیتا ہے. لیکن پھر تیسرا نمبر یہ ہوتا ہے کہ جب دعا مانگی جائے ہو سکتا ہے ہمارے لیے بالکل ہی نقصان دہ ہو, اللہ اس دعا کے بدلے کل کو میدان محشر میں ہمارے لیے اور زیادہ درجات کی بلندی کر دے گا. اس لیے جب ہاتھ اٹھائے جائے تو اللہ سے گڑ گڑا کے مانگنا چاہیے. مولا کائنات سے کسی نے پوچھا کیا مسلمان تو تقدیر پہ یقین رکھتے ہیں, پھر مانگتے کیوں ہیں؟ آپ فرماتے ہیں ہو سکتا ہے یہی لکھا ہو کہ مانگے گا تو عطا کیا جائے گا. اس لیے مانگنا, اللہ اغنیا وانتم الفقراء, اللهم صل علی محمد النبی الامی جی والہ وبارک وسلم, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, اللهم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک, الہی انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا, آتنا محبت ذاتک ومعرفت صفاتک, الہی مخلف نسل سے